بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا بيرزي عزيزي الفاملي مين ده يا ابلوتيك اونجي خوشيان اباد مير ترى خوشيان باند رہے ہیں سب سے پہلے سب کو ویری ویری گڈ ایوننگ اور آج جمعہ تو سب سے پہلے سب کو جمعہ مبارک ہو گئی ہے بابر کا دن ہے اور جمعہ بابر کا دن کے صدقے مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے اور میں اب درود شریف پڑھوں گا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم ما انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج میں آج میرا ٹاپک ہے کہ ظلم کے بارے میں. جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ 1400 سال پہلے پہلے حضرت امام حسین پہ بہت حسین پہ بہت ظلم ہوا تھا اور ان کے خفہ چپ بھی رہے وہی رول دوبارہ ریپیٹ ہوا. جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ کہ اکتوبر سے لے کے اب تک فلسطین پر ظلم ہو رہا ہے. 5 مہینے ہو گئے ہیں بچوں پر ظلم ہو رہا ہے. کئی بچے شہید ہو رہے ہیں, کئی مائیں شہید ہو رہی ہیں, کئی باپ شہید ہو رہے ہیں اور باپوں کے ہاتھ کاٹ رہے ہیں اور بچے ماں سے جدا ہو رہے ہیں. ہم جو ہے ویٹرن تو نان مسلم ہیں, وہ فلسطین کے لیے تو بولتے ہیں, ہم بھی مسلمان ہیں لیکن ہم فلسطین کے لیے بولتے ہی کیوں نہیں ہیں. یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے. نان مسلم کے لوگ, میں نے اپنے بابا کے بارے میں دیکھا تھا کہ نان مسلم کے لوگ بھی فلسطین کے لیے بول رہے تھے. اور آپ سب سے کہوں گا یہ رمضان آ رہا بابرکت دن ہے تو پلیز اس رمضان بابرکت دن میں ہم کچھ تو نہیں کر سکتے لیکن فلسطینوں کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں نا. تو میں سب سے ریکویسٹ کروں گا یہ جو مارچ میں رمضان آ رہا ہے یعنی کہ پیر سے میرے خیال سے روزہ اسٹارٹ ہو رہے ہیں تو سب نے دعا کرنی فلسطینوں کی. میں ہر نمام فلسطینوں کے لیے دعا کرتا ہوں اور ہمیں چاہیے کہ ہم اسرائیلوں کے پروڈکٹ یوز نہ کریں اور اسرائیلوں کی چیزیں جیسے کہ جوس اس طرح کی چیزیں نہ کھایا کر. اور یہ تھا ہمارے ٹاپک. تو آج کی ویڈیو یہاں تک تھی. امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو پلیز میرا چینل لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.